بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سائم ہومیوپیتھک انفرٹیلٹی کلینک سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ سردیوں کے حوالے سے ایک خاص قسم کی بیماری ہوتی ہے ڈرائی کف۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ڈرائی کف کے حوالے سے ہے۔ ڈرائی کف بیسیکلی ایسے ہوتی ہے کہ جو سانس کی نالیاں ہوتی ہیں اس کے اندر خشکی پیدا ہو جاتی ہے اور پوری باڈی کے اندر جو ڈرائینیس ہوتی ہے تو اس وجہ سے ڈرائی کف پیدا ہوتی ہے اور یہ بڑی تکلیف دہ ہوتی ہے۔ جب بھی خشک کھانسی ہوتی ہے تو اس میں مریض کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، خاص کر کے اس کے سینے میں درد ہوتا ہے اور وہ مشکل سے یہ تکلیف برداشت کرتا ہے۔ تو ڈرائی کف کے حوالے سے ہمارے کلینک پر جو دوائیاں استعمال کی جاتی ہیں اس میں سب سے پہلے ایک ڈوز دی جاتی ہے کارسینوسن لنگس۔ یہ جو دوائیاں پڑیوں میں آپ 1 ایم سے لے کے سی ایم کے دوران کیس کی نوعیت کے مطابق ایک پڑیا دے سکتے ہیں۔ دوسرے دن جو دوائی دی جاتی ہے اس میں ٹیوبر سی ایم کی ایک خوراک دی جاتی ہے۔ اگر مرض کی نوعیت ایسی ہے جیسے کوئی بچہ ہے یا خاتون ہے یا کوئی بزرگ بندہ ہے تو اس کو آپ 1 ایم پاور میں بھی دے سکتے ہیں۔ یہ جو پڑیاں میں نے پہلے بھی بتایا کہ 1 ایم دیں یا سی ایم دیں، کیس کی نوعیت کے مطابق آپ دوائیاں چلا سکتے ہیں۔ تیسرے دن جو دوائی استعمال کی جاتی ہے وہ ڈروسرا کی جو پوٹینسی ہوتی ہے وہ تیسرے دن وہ بھی 1 ایم سے لے کے سی ایم کے دوران آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ جو دوائیاں صبح دوپہر شام استعمال کی جاتی ہیں اس میں سب سے پہلی دوائی ہوتی ہے برائیونیا 200 یا 1 ایم دیں کیس کی نوعیت کے مطابق۔ اس کے بعد سپنجیا کی ایک ڈوز دیں، دن کے وقت 1 ایم دے دیں یا 200 دیں کیس کی نوعیت کے مطابق۔ جو تیسری دوائی ہوتی ہے وہ فاسفورس 30 رات کو دی جاتی ہے۔ ڈرائی کف کے حوالے سے یہ جو پروٹوکول ہے یہ بہت اچھا کام کرتا ہے۔ میرے لیے خاص دعا بھی کیا کریں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔